وسنة نبيه إلا جعل الله بأسهم بينهم. جب قرآن و سنت کو معطل کر دیں گے تو اس قوم کے اندر خانہ جنگی شروع ہو جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا کہ نحوست گناہوں کی وجہ سے ہوتی, اور آپ نے یہ روایت تو سنی ہوگی سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, نزل الحجر الاسود من الجنہ وهو اشد بیاضا من اللبن. حجر اسود جب جنت سے لایا گیا تو اس کا رنگ دودھ سے بھی سفید تھا. فسودت خطايا بني آدم, اس کے رنگ کو کالا کیا ہے تو آدم کی اولاد کے گناہوں نے, جیسا کہ جامع ترمذی کی روایت ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرجل اذا اذنب الذنب فيحرم من الرزق قد هيئ له. بندہ گناہ کرتا ہے جو رزق اللہ نے اس کے لیے تیار کیا ہوتا ہے اللہ اس سے بھی اسے محروم کر دیتا ہے. وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيُذْنِبُ الذَّنْبِ فَيُحْرَمُ بِهِ قِيَامُ اللَّيْلِ. بس اوقات انسان گناہ کرتا ہے اللہ اسے تہجد کی نعمت چھین لیتے ہیں.